او میرے بھائیو، اس مٹ جانے والی دنیا کے پیچھے اللہ کو ناراض نہ کرو، اس کی عزت بھی دھوکا ہے، اس کی شہرت بھی دھوکا ہے، اس کی دولت بھی دھوکا ہے، اس کی حکومت بھی دھوکا ہے، اس کا عروج بھی دھوکا ہے، اس کا زوال بھی دھوکا ہے، اس کی عزت بھی دھوکا ہے، اس کی ذلت بھی دھوکا ہے، اس کا مال بھی دھوکا ہے، اور اس کا فخر غربت بھی دھوکا ہے، اس کی ذی زندگی بھی دھوکا ہے، سب نظروں کا فریب ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے، الناس النیام اذا ما تنتبہ، لوگ سوئے ہوئے ہیں، جب موت آئے گی تو آنکھ کھل جائے گی۔ گھاٹے کا سودا کر کے نہ مرو، گھاٹے کا سودا کر کے نہ مرو، اللہ کو ناراض کر کے نہ مرو، سب چھوڑ کے جانے والی ہیں، سب چھوٹنے والا ہے، لہذا اللہ کو ساتھ لے لو، اللہ کو ساتھ لے لو، اللہ کو ساتھ لے لو۔ سب کو مارنے کے بعد میرا اللہ کہے گا من کان